बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। दोस्तों, आज हम मुज़दलिफ़ा के अंदर मौजूद हैं। इसके बाद हम शैतान को कैंकरियां मारने के लिए जुमरा अक़बा की जानब जाएंगे। हज का तीसरा दिन मुज़दलिफ़ा का क़याम है। आप लोग वीडियो में मुज़दलिफ़ा का मंजर देख सकते हो। अगर कोई हाजी मुज़दलिफ़ा का क़याम छोड़ दे तो उस पर दम वाजिब होगा। हाजी मैदाने अरफात से लौटने के बाद मगरिब और इशा की नमाजें इकट्ठी इसी जगह पढ़ते हैं। अहले करैश किस वजह से मुज़दलिफ़ा में क़याम नहीं करते थे, अल्लाह पाक का उनके लिए क्या हुक्म नाज़िल हुआ, इस बारे में भी बात करेंगे। जब हाजी मुज़दलिफ़ा में पहुंचते हैं तो वो किबला रुख मुंह करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने गुनाहों की माफ़ियाँ मांगते हैं। ये कबूलियत का लम्हा होता है, लिहाजा जिन लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये मौका फराहम करे उन लोगों को ये रात सोकर नहीं गुजारनी चाहिए, बल्कि दिल खोल कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करनी चाहिए, क्योंकि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही जानता है कि उनकी ज़िंदगी में ऐसा लम्हा फिर आएगा कि नहीं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है, जब तुम अरफात से होकर मुज़दलिफ़ा आओ तो मस्जिदुल हराम के पास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जिक्र में मशगूल रहो। सुबह फजर की नमाज के बाद हाजियों को चाहिए कि किबला रुख मुंह करके खड़े होकर अपने दोनों हाथों को बुलंद करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं मांगें। मुज़दलिफ़ा से मिना की जानब रवानगी से पहले चने के बराबर कैंकरियां इकट्ठी की जाती हैं। जो लोग बूढ़े और बीमार हैं वो आधी रात के बाद मिना की जानब जा सकते हैं। इन पर किसी भी किस्म का दम वाजिब नहीं होता। हाजियों को चाहिए कि वो उठते बैठते अपनी जुबानों पर तलबिया जारी रखें। मुज़दलिफ़ा में क़याम करना वाजिब है। इसका वक्त मगरिब से लेकर सुबह सादक तक है। हाजी मिना में 3 दिन क़याम करते हैं। 9, 11 और 12 ज़ुल्हज मुज़दलिफ़ा से हाजी जुमरा अक़बा की जानब जाते हुए शैतान को कैंकरियां मारते हैं। दोस्तों, कैंकरियों की तादाद 7 होती है। हर कैंकरी को मारते वक्त ये पढ़ना चाहिए, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। उलमा के नज़दीक मुज़दलिफ़ा की रात इंतहाई फजीलत वाली रात है। जिस तरह माह रमज़ान में शबे कदर की रात है, इसी तरह मुज़दलिफ़ा की रात की अहमियत है। जो लोग हज करने के लिए आए उन लोगों को इस बात को भी अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लेना चाहिए कि वो मुज़दलिफ़ा की हदूद को लाजमी देखें, क्योंकि कई लोग मैदाने अरफात की जगह पर ही क़याम कर लेते हैं। इन्हें इस बात का पता नहीं होता वो इस वक्त कौन सी हदूद में हैं। अगर हाजी मुज़दलिफ़ा की हदूद से बाहर हुए तो इन्हें दम देना पड़ेगा। दूसरा, जो ख़वातीन मैदाने अरफात से मुज़दलिफ़ा में आती हैं वो इस बात का लाजमी तौर पर ख्याल रखें कि जहां से लोग गुजर रहे हों वहां वो आराम करने के लिए ना लेटें, क्योंकि इससे उन्हें बेपर्दगी का सामना करना पड़ेगा। आप लोग देख सकते हो किस कदर खूबसूरत नज़ारा है। दुनिया के कोने कोने से आने वाले लोग बगैर किसी तफरीक के एक ही लिबास पहनकर एक ही मुकाम में इकट्ठे हैं। यही इस्लाम की खूबसूरती है कि इस्लाम के नज़दीक बेहतरीन शख्स वो है जो तकवे के लिहाज से आला है। इस्लाम वो दीन है जो अमीर गरीब का फर्क खत्म कर देता है। नमाज से लेकर कब्र तक एक ही लिबास में एक इंसान को दफन किया जाता है। कुछ लोग मुज़दलिफ़ा में आराम कर रहे हैं, जबकि कुछ लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत कर रहे हैं। हज में पैदल चलने की वजह से हाजी थक चुके हैं। हज हमें सब्र करना सिखाता है। ये बताता है कि मुश्किलात में किस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इताअत करनी है, दूसरों का किस तरह ख्याल रखना है। अल्लाह तबारक व तआला ने क्रैश को 2 मरतबा ताकीद की वो मुज़दलिफ़ा में क़याम करें। इससे पहले क्रैश मुज़दलिफ़ा में क़याम नहीं करते थे, बल्कि मैदाने अरफात से सीधे शैतान को जाकर कैंकरियां मारते थे। इसके बाद कुर्बानी करते थे। क्रैश का कहना था कि बाकी लोग मक्का से बाहर के हैं, जबकि हम लोग मक्का के रहने वाले हैं।
اس لیے ہم مزدلفہ میں قیام نہیں کریں گے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت کا حکم نازل ہوا کہ تم بھی اسی طرح مزدلفہ میں جاؤ جس طرح دوسرے لوگ جاتے ہیں۔ مزدلفہ میں قیام کرنا ابھی سے نہیں بلکہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے چلا آ رہا ہے۔ جب قریش کے پاس حرم کی ذمہ داری آئی تو وہ اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھنے لگے۔ انہوں نے مزدلفہ میں قیام کرنا چھوڑ دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں قریش کو تاکید کی کہ مزدلفہ میں جا کر میرا ذکر کریں، لہٰذا اس وقت سے لے کر آج تک قریش بھی مزدلفہ میں قیام کرتے ہیں۔ حج کے دوران مناسک حج کے ایک ایک رکن کا خیال رکھنا ہر حاجی پر لازمی ہوتا ہے۔ دوستو، اس وقت مزدلفہ میں جتنے بھی حاجی آئے ہوئے ہیں انہوں نے تقریباً مغرب اور عشاء کی نماز پڑھ لی ہے۔ آج کل تو مزدلفہ میں بے شمار بسیں چل رہی ہیں، بے شمار سہولیات موجود ہیں۔ اس جگہ پانی ٹھنڈا دستیاب ہے، مگر آج سے 100 سال پیچھے چلے جائیں تو انسان کا ذہن چکرا کر رہ جاتا ہے کہ ان لوگوں کے دل میں حج کا کس قدر شوق تھا، اس وقت کس قدر گرمی ہوگی، ان کے ایمان کس قدر مضبوط ہوں گے، میدان عرفات میں اس وقت کیا سما ہوگا۔ سخت گرمی میں پیاس کی حالت میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کر دعائیں مانگ رہے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر کس قدر خوش ہوگا۔ دوستو، اب ہم سب لوگ شیطان کو کینکریاں مارنے کے لیے عقبہ اولیٰ کی جانب جائیں گے۔ شیطان کو کینکریاں مارنا بھی حج کا ایک اہم رکن ہے۔ اس عمل کو رمی کہا جاتا ہے۔ اس عمل کے بغیر حج مکمل نہیں ہوتا۔ رمی کرنے سے انسان کو اس بات کا پتہ چلتا ہے اس کا اصل دشمن کون ہے۔ رمی کے پیچھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک واقعہ ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی قربانی کے لیے گھر سے چلے، شیطان جمرہ عقبہ کی طرف سے قریب آیا۔ اس وقت ابراہیم علیہ السلام نے شیطان کو 7 کینکریاں ماری، یہاں تک کہ وہ زمین میں دھنس گیا۔ پھر دوسرے جمرے کے پاس نظر آیا تو آپ نے دوبارہ اسے 7 کینکریاں ماری، یہاں تک کہ وہ زمین میں دھنس گیا۔ پھر تیسرے جمرہ عقبہ کے پاس نظر آیا، پھر دوبارہ 7 کینکریاں ماری۔ شیطان کو کینکریاں مارنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اتباع کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل اس قدر پسند آیا کہ رہتی دنیا تک جو لوگ بھی حج کریں گے، اگر وہ لوگ یہ عمل نہیں دہرائیں گے تو ان کا حج مکمل نہیں ہوگا۔ حاجی کی کینکریاں شیطان کو نہیں ماری جاتی اور نہ ہی یہ کینکریاں شیطان کو لگتی ہیں۔ دراصل یہ ایک علامتی عمل ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام ہمارے روحانی باپ ہیں۔ آج دنیا میں کوئی بھی مذہب کو ماننے والا ہوگا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیروی ضرور کرتا ہوگا۔ شیطان حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے کی قربانی سے روکنے کے لیے آگے بڑھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کینکریاں ماری۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر فرض کر دیا وہ شیطان کو کینکریاں ماریں۔ اس بات کو سوچیں، شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ دوستو، عقبہ اولیٰ وہ جگہ ہے جہاں شیطان نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے خلیل کو روکنے کی کوشش کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اپنی سواری پر سوار ہو کر رمی فرما رہے تھے۔ آپ نے اپنے صحابہ سے کہا، مجھ سے حج کے مناسک سیکھ لو، اس لیے کہ میں نہیں جانتا کہ اس حج کے بعد میں حج کر سکوں گا۔ رمی کے لیے 4 دن مقرر ہیں، 10، 11، 12 اور 13 ذوالحج۔ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ اس نے سب سے پہلے آدم علیہ السلام کو سجدے سے انکار کیا، پھر اماں حوا اور آدم علیہ السلام کو جنت سے نکلوایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کو ایک پھل کے قریب جانے سے روکا، مگر شیطان نے دونوں کو وہ پھل کھلایا
جس کی وجہ سے دونوں کو زمین پر آنا پڑا۔ اس دن سے آج تک شیطان اور انسان کے درمیان معرکہ جاری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بار بار شیطان کی عداوت کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کر دیا۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، بے شک اللہ رب العزت کا وعدہ سچا ہے، بس تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈالے اور دھوکہ باز شیطان تمہیں غفلت میں نہ ڈالے۔ بے شک شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے اور تم بھی اسے دشمن جانو۔ شیطان نے اللہ رب العزت سے وعدہ کیا ہے، میں تیرے بندوں کو سیدھے راستے سے بھٹکاؤں گا، میں ان کے دائیں بائیں پیچھے اور سامنے سے وار کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، میرے عزت و جلال کی قسم، جب تک وہ مجھ سے اپنے گناہوں کی معافیاں چاہتے رہیں گے میں بھی انہیں معاف کرتا رہوں گا۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ انسان کتنا بھی گناہ گار کیوں نہ ہو، وہ جب اللہ رب العزت سے معافی مانگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف کر دیتا ہے۔ دوستو، اب ہم جمرہ عقبہ کے پاس پہنچ چکے ہیں۔ اس شیطان کو کینکریاں مارنا ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ اس کے اندر نہ ہی کوئی شیطان ہے اور نہ ہی شیطان کی روح ہے، بس اس عمل سے یہ چیز واضح ہوتی ہے، شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کروانے میں کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام میرے دیکھنے والے اور سننے والوں کو اگلے سال پر حج پر بلا لے، آمین۔ تمام لوگ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیجئے گا۔